میرے نبی نے فرمایا میرے بیٹے انس تمہیں عظیم الشان سنت بتاؤں، عظیم الشان سنت بتاؤں، یہ پگڑی سنت ہے، یہ داڑھی سنت ہے، یہ سرما سنت ہے، سفید لباس سنت ہے، ٹخنوں سے اوپر شلوار سنت ہے، سیدھے ہاتھ سکھانا سنت ہے، مسجد میں سیدھے پاؤں سے داخل ہونا سنت ہے، ہزاروں سنتیں ہیں، پر میرے نبی نے کہا میری عظیم الشان سنت، میری عظیم الشان سنت، میری عظیم الشان سنت. اگلے پچھلے دھیان سے سننا، مسورات مرد دھیان سے سننا، میرے بیٹے انس اس دل کو سب کے بغض سے صاف کر دے، یہ میری عظیم الشان سنت ہے. سب کی نفرت مٹا دے، سب سے لڑائیاں مٹا دے، سب سے جھگڑے مٹا دے. اچھا تم کہتے ہو ساڑی کو نہ کرے جاوے گی جی میں آپ پہ چلا گیا، میرے کو عزت رہ جاوے گی. میرے نبی کے سن لو، جس پر زیادتی ہوئی اور وہ صبر کر گیا، معاف کر گیا، اگر عزت گھٹ جائے تو مجھ سے لے لو. کہ میں ضامن ہوں، میں ضامن ہوں، میرے نبی کی ضمانت، نبی کی ضمانت، نبی کی ضمانت. مال خرچ کرو، اگر گھٹ جائے تو میں ضامن ہوں. تمہیں ذلیل کیا جائے، صبر کر کے معاف کرو، اگر تمہاری عزت گھٹ جائے تو میں ضامن ہوں. تو میرے نبی کے بعد بڑا ضامن کون ہے؟ آؤ بھائی، اٹھنے سے پہلے دل صاف کر کے اٹھنا، معاف کر کے اٹھنا، درگزر کر کے اٹھنا، کہ یہ وہ عمل ہے کہ آپ کو سیدھا نبی کی رحمت میں لے جائے گا. کہ میرے نبی نے کہا یہ میری وہ سنت ہے، جو اس سے پیار کرے گا مجھ سے پیار کرے گا، جو مجھ سے پیار کرے گا جنت میں میرا ساتھی بنے گا.